خیر امت اخرجت لناس، پورے انسانوں میں ہم سب خیر امت ہیں. ایسی دوریاں کے واسطے، ایسی نفرت کے واسطے، ایسے دلوں میں چبنا کے واسطے. عورتان تو پلس ٹو ہے یہ چیزوں میں، پلس ٹو. دیورانی کی جیٹھانی، بھائی تو بستی کی بات ہے، مردوں کی گھر کے اندر نہیں بنتی. دیورانی سے نہیں بن رہی، جیٹانی سے نہیں بن رہی، ننند سے نہیں بن رہی، ساس سے نہیں بن رہی، ان سے ان کو سلگا رہے، ان سے ان کو سلگا رہے، ایک جگہ نہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ چھ بنیادی، اپن اپنے جو مقام اللہ تعالیٰ عطا کرا، جو اسٹیٹس اللہ سبحانہ ہم کو عطا کیے، اس سے بے پرواہ ہو گئے. وہ کیسی گرم محبت والے مسلمان ہوتے ہیں. صحابہ اپنے اسٹیٹس، اپنے مرتبے کو جانے، اور ان کی ایسی محبت تھی آپس میں جیسے جنگ احد اختتام کو پہنچی شام کے موقع پر. حضرت زید رضی اللہ عنہ زخمیوں کی خبرگیری کے لیے اور کچھ اور صحابہ پانی کا مچخیزہ لے کر زخمیوں کو پانی پلا کر انہیں ایک جگہ کرنے کے لیے نکلے. تو ایک صحابی جب جن کے ہاتھ میں پانی کا مچخیزہ تھا، جیسا یہ آج کل کے ڈبے ہیں پانی کے ڈسپنسر کے اوپر آ رہے ہیں، مچخیزہ ویسی رہتا تھا چمڑے کا، چھوٹا سا منہ، بڑا پیچھے تھیلا، پانی کا مچخیزہ لے کر زخمیوں کو پلانے کے لیے جب نکلے، تو ایک زخموں سے چور صحابی کی نظر یہ پانی کے مشخیزے پر پڑی، تو ان سے پکار کر کہا کہ بھائی مجھے ذرا پہلے پانی پلا دو. قریب گئے پانی پلانے کے لیے، زخموں سے چور، ان کے بازو میں ایک اور ایک صحابی زخموں سے چور لیٹے ہوئے ہیں. وہ دوسرے والے نے کہا بھائی ان کو پلا دینے کے بعد مجھے بھی پانی پلا دینا. تو پہلے والے نے کہا کیا تم نے میرے بھائی کی آواز نہیں سنی؟ پہلے اس کو پلا دو، بعد میں مجھے پلاؤ. اندازہ کر کے دیکھیے، ان کی جانیں نکلنے پر ہیں، ایسے سخت عالم میں ہیں، مگر بول رہے ہیں پہلے پانی اس کو پلاؤ. جو جیسا دوسرے کے پاس گئے، دوسرے کے بازو تیسرا لیٹا ہوا ہے، تیسرے نے کہا کہ بھائی اسے پلانے کے بعد میرے پاس آنا، تو پہلے والے سے دوسرا متاثر ہو کر جا اس کی ایمان نے آواز دیا پہلے اس کو پلا دو پھر بعد میں مجھے پلا. دوڑے دوڑے بے چینی کے ساتھ جب وہ صحابی پانی کا مشکزہ لے کر تیسرے والے کے پاس پہنچے کہ اس کے ہوٹوں کو پانی لگ جائے، کہ پانی لگنے سے پہلے اللہ نے اسے جام میں شہادت نوش فرما دیا. دوڑے دوڑے دوسرے کے پاس ہے کہ تم نے پانی کا مطالبہ کیا تھا، تم نے مجھے کہا تھا کہ پہلے اسے پلانا، تم پانی نوش کر لو جیسے پانی وہ پینے والے ہیں، کہ اللہ نے اسے بھی جام میں شہادت نوش فرما دیا. دوڑے دوڑے پہلے والے کے پاس ہے جب وہ پانی پینے والا تھا، اللہ نے اسے بھی جام میں شہادت نوش فرما دیا. جیسا ان کا مرتبہ، جیسا مقام، جیسا اسٹیٹس اللہ نے ادا کیا تھا، وہی محبت ان کے اندر تھی. پہلے مسلمان کی فکر جان چلے گی پرواہ نہیں، جان چلے گی پرواہ نہیں. اب مثالیں میرے کو دینے کی ضرورت نہیں. مستی میں جو مستحقین ہیں، ننیال میں مستحقین ہیں، ددیال میں ہو سکتے ہیں، چچیروں میں ہو سکتے ہیں، ممیروں میں ہو سکتے ہیں، خلیروں میں ہو سکتے ہیں، آفس میں ہو سکتے ہیں، کہیں دور دراز میں ہو سکتے ہیں، جو اپنی زبان کھول کر اپنی جو سو کمزوری کا مظاہرہ، کمزوری کے جو سو بات آپ کے سامنے رکھ سکتے، کیا کمزور ہے، ایسے کمزوروں کی جو سو مدد کرنے کے نکلے جو مسلمان ہیں. آپ کی استطاعت 10 روپے کی ہے، 10 روپے کی اٹلی کھلائی. آپ کی استطاعت 1000 روپے کی، 1000 روپے کا راشن دلائی. محبت اپنے اندر پیدا ہونا بہت ضروری ہے. رکھے ہو گئے، رکھے